بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس اليوم في هذا الدرس ما يقوله الأستاذ للطالب، الحصة الرابعة. آج کے اس درس میں ہم استاذ کا طالب العلم سے کہا جانے والا جملوں کا چوتھا حصہ پڑھیں گے. هل فهمت الدرس يا نور؟ نور، کیا تم سبق سمجھ گئی ہو؟ هل فهمت؟ کیا تم سمجھ گئی ہو الدرس سبق؟ نعم فهمت والحمد لله. جی سمجھ آیا الحمد لله. نعم جی فهمت سمجھ آیا مجھے. والحمد لله لك شكر ہے الحمد لله. لا تنم اثناء الدرس يا ولد. بچے سبق کی دوران مت سو. لا تنم مت سو. اثناء الدرس سبق کے دوران. اثناء دوران. كم بالمئة فهمت يا ولد؟ بچے تم کتنے فیصد سمجھ گئے ہو؟ كم بالمئة کتنے فیصد؟ فهمت تم سمجھ گئے ہو. انظر الى الكتاب کتاب کو دیکھو. انظر دیکھو. الى الكتاب کتاب کو. كيف حفظت الدرس تم نے سبق کیسے یاد کیا؟ كيف حفظت کیسے یاد کیا تم نے الدرس سبق. هات السجل من المكتب دفتر سے ريجستر لے آؤ. هات لے آؤ السجل ريجستر من المكتب دفتر سے. خطك ضعيف جدا تمہاری لکھائی بہت کمزور ہے. خطك تمہاری لکھائی ضعيف کمزور ہے جدا بہت. یا خطك ضعيف جدا تمہاری لکھائی بہت کمزور ہے ایک مذکر کے لیے اور دوسرا مؤنث کے لیے استعمال کیا جاتا ہے.